الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم حضرات محترم ہم مسلمان ہیں اور اسلام کا نظام جن بنیادوں پہ قائم ہے وہ ساری کی ساری عبادات پہ مشتمل ہے۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، بنی الاسلام علی خمسن، لوگوں اسلام پانچ چیزوں سے بنتا ہے۔ نمبر ایک، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ۔ نمبر ایک کہ تم شہادت دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ نمبر دو، اقام الصلاۃ۔ میں اپنی بہنوں سے التجا کروں گا، ان کی آوازیں نیچے تک آ رہی ہیں، یہ بڑی نامناسب بات ہے۔ اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا، ایتاء الزکاۃ، زکات کو ادا کرنا، وتصوم رمضان، رمضان کے روزے رکھنا، وتحج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ کے گھر کا حج کرنا اگر استطاعت رکھتے ہو۔
یہ ہر مسلمان کو بات جان لینی چاہیے. عبادات تین قسم کی ہیں. ایک عبادت ہے زبان کی, ایک عبادت ہے جسم کی, ایک عبادت ہے مال کی. یہ تینوں ہی انسان پہ اللہ نے فرض قرار دی ہے. اگر ایک انسان اپنی ذات کو کفر سے پاک کرنا چاہتا ہے تو اسے اپنی زبان کی عبادت, سب سے پہلا قول اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا رسول اللہ, یہ زبان کی عبادت ہے. جب یہ کر لے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس پہ اتنا خوش ہوں گے اس کی سابقہ زندگی کی جتنی خطائیں ہیں سب درگزر کر دیں گے صرف یہ دو کلمات کو خلوص کے ساتھ ادا کر لینے سے. دوسری عبادت ہے بدنی. نماز بھی بدنی عبادت ہے, روزہ بھی بدنی عبادت ہے. جو شخص نماز پڑھتا ہے اللہ کی نظروں میں انسان کے ساتھ بدترین بات جو ہے وہ گناہ ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اقم الصلاۃ طرفی النہار وزلفا من اللیل, جو دن کے اطراف میں اور رات کے اندھیرے میں بھی نماز پڑھتا ہے ان الحسنات یذہبن السیئات, اس کا یہ عمل اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اسی طرح میں نے پچھلے جمعے یہ بات عرض کی تھی کہ ہم روزہ رکھتے ہیں اگر دو شرطوں کو پورا کر دیں, من صام فی رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو دو شرطوں کے ساتھ رمضان کا روزہ رکھتا ہے ایمان کے ساتھ اور اپنا محاسبہ کرتے ہوئے, اللہ اس کی پوری زندگی کی خطاؤں کو معاف کر دیتے ہیں. تیسری چیز ہے مالی عبادت. اللہ رب العزت اپنے حبیب کریم جناب محمد الرسول اللہ کو حکم دے رہے ہیں خذ من اموالہم صدقتن تطہرہم وتزکیہم, اے میرے پیارے نبی آپ اپنی امت کے لوگوں سے ان کے صدقات ان کے مال میں سے لو تاکہ ان کا مال اور ان کی ذات پاک ہو جائے. زبان کی عبادت بھی ہماری پاکیزگی کا سبب ہے, بدن کی عبادت بھی ہماری پاکیزگی کا سبب ہے, اور مال کی عبادت بھی ہماری پاکیزگی کا سبب ہے, اور تینوں عبادتیں ہم پہ فرض ہیں. ان میں ایک بھی نہیں جو نفل ہو. ہاں وہ شخص اس سے مبرہ ہے جو طاقت ہی نہیں رکھتا, وہ صرف مال کی عبادت میں ہے. بدن اور زبان کی عبادت ہر صورت کرنی ہے, وہ بیمار ہے یا تندرست, وہ جوان ہے یا بوڑھا, وہ غریب ہے یا امیر, کسی کے لیے کوئی رستہ نہیں کہ وہ کلمہ طیبہ نہ پڑھے اور نماز ادا نہ کرے تو پھر اپنے آپ کو مسلمان بھی کہے. اور آخری عبادت حج ہے. اس میں اللہ نے تینوں چیزیں رکھی ہیں, زبان کی عبادت بھی, بدن کی عبادت بھی, مال کی عبادت بھی. اور آج کی مجلس میں مال کی عبادت, اس کے فوائد کیا ہیں اور اس عبادت کے نہ کرنے کے نقصان کیا ہے اور کن لوگوں کو یہ عبادت کرنی چاہیے, یہ باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہے. میرے عزیز بھائیو, ہم تسلیم کریں یا نہ کریں, ہمارے پاس ایک دمڑی سے لے کر کھربوں روپے بھی ہیں وہ ہماری اپنی محنت کا نتیجہ نہیں بلکہ اس کی عطا ہے.
وہ کئی مقام پہ قرآن میں کہتا ہے رزقناکم، تمہارے پاس جو رزق ہے وہ میں نے تمہیں دیا ہے. کوئی شخص یہ کہے کہ میری تعلیم کی وجہ سے مجھے ملا، دیکھیں اگر محنت اور کوشش سے رزق ملنا ہوتا تو جو مزدور سب سے زیادہ مشقت کرتے ہیں سب سے زیادہ عمراء انہیں ہونے چاہیے تھے. یہ کسی کی مشقت سے محنت سے نہیں. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، اللہ کہتا ہے رزق میں تمہیں دیتا ہوں اور اس کی کمانڈ اینڈ کنٹرول بھی میرے ہاتھ میں ہے. ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، وہ اللہ ہی ہے جو تمہارے رزقوں کو کنٹرول کرتا ہے، کسی سے کم کرتا ہے، کسی سے بڑھا دیتا ہے. یہ اللہ ہی ہے. آپ دیکھیں اس وقت ہماری ملک میں جو پوزیشن جا رہی ہے، جو لوگ سٹاک مارکیٹ کا کام کرتے ہیں، یہ معاشرے کے کاروباری اعتبار سے سب سے ذہین اور تیز لوگ ہوتے ہیں. یعنی یہ اڑتے پرندے کے پر گن لیتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے. ان کی ابزرویشن اتنی، علم غیب نہیں ہوتا، ابزرویشن اتنی ہوتی ہے کہ آئندہ ہونے آنے والے وقت میں کیا ہوگا. لیکن ساری عقلیں فلاپ ہو جاتی ہیں جب رب چھیننا چاہتا ہے. آپ روزانہ کی بنیاد پہ سنتے ہیں اربوں روپے سٹاک مارکیٹ کے ڈوب گئے چند ملعون لوگوں کی وجہ سے، جن کی زندگی کا مقصد، جنہیں لانچ ہی اس لیے کیا تھا کہ اس ملک کو برباد کرنا ہے. تو میرے عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت خود نہیں آتے، ایسے حالات پیدا کرتے ہیں. بہت سے لوگ ڈوب جاتے ہیں، بہت سے لوگ بلندی پہ چلے جاتے ہیں. تو اس لیے یہ بات پہلی یاد رکھ لینی چاہیے، جو ہمارے پاس رزق ہے یہ ہمارا نہیں بلکہ اللہ نے عطا کیا ہے. یہ جسم ہمارا نہیں، یہ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے. وہ اس جسم کو اپنی عبادت کے لیے خاص کرنے کا حکم دیتا ہے. اسی طرح مال کے متعلق وہ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، انفقو، خرچ کرو، من قبل اس سے پہلے، یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء، اس سے پہلے کہ جب کوئی خرید و فروخت نہیں ہو سکے گی، جب کوئی کسی کی مدد نہیں کر سکے گا، کوئی کسی کی سفارش نہیں کر سکے گا، تم اس عبادت کو انجام دے دو. یعنی جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے کچھ اللہ کا حق ہے، وہ واپس مانگتا ہے. کس شرط پہ؟ کہتا ہے ان تقرض اللہ قرضا حسنا، لوگو تمہارا رب کہتا ہے مجھے قرض دو. یہ جو لیتا ہے ہمیشہ کے لیے نہیں، کہتا ہے ان تقرض اللہ قرضا حسنا، مجھے اچھا قرض دو، یضاعفہ لہ، جب میں لٹاؤں گا تو یہ تمہیں بڑھا کے واپس دوں گا. کتنا بڑھاؤں گا؟ اللہ فرماتے ہیں سورۃ بقرہ تیسرا پارہ، مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، مثال اس بندے کی جو اللہ کے رستے میں خرچ کرتا ہے. کمثل حبہ، ایک دانے کی مثال لے لو، انبتت، جسے کسان زمین میں بوتا ہے اور اس پہ ہل چلا دیتا ہے، پانی لگا دیتا ہے، وہ دانہ زمین میں پھٹتا ہے. اللہ کہتے ہیں پتہ ہے کون پھاڑتا ہے؟ ان اللہ فالق الحب والنوا، تیرا رب اس دانے کو پھاڑتا بھی ہے اور پودا بنا کے باہر بھی نکالتا ہے. وہ بظاہر سخت مٹی کے اندر ایک ضعیف کمزور سا دانہ پھٹتا ہے، اس سے ایک انتہائی نفیس سا پودا نکلتا ہے، وہ زمین کی سختیوں کو پھاڑتا ہوا باہر آتا ہے، پھر اس کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے،
بڑھتا بڑھتا یہاں تک کہ اس کے اوپر سٹے لگتے ہیں. کہا سبع سنابل، سات سٹے لگتے ہیں، من کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ہر سٹے پہ 100 دانے لگتے ہیں. یہ پریکٹیکلی جو کاشتکار ہیں، جو کرتے ہیں انہیں تو اس کا علم ہوگا، جو دیکھتے ہیں انہیں بھی علم ہے کہ دانہ ایک لگایا اس سے پودا نکلا، پودے پہ 7 سٹے لگے، ہر سٹے پہ 100 دانہ ہوا، اور ایک دانے کے بدلے اللہ کہتا ہے اگر دنیا کے اندر میں تمہیں 700 دانے دے سکتا ہوں تو میرے رستے میں خرچ کرو، میں اس سے زیادہ دے دوں گا. واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جتنا چاہے بڑھا سکتا ہے. واللہ واسع علیم، اور اس کی وسعت تک کوئی نہیں پہنچ سکتا. سیدنا عثمان، جن لوگوں کا عقیدہ ٹھیک ہو جاتا ہے، جن کا ایمان پختہ ہو جاتا ہے، سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، آپ مکے میں بھی اور مدینے میں بھی تاجروں میں ٹاپر تھے، سب سے بڑے تجارت ان کی تھی، اور سیدنا عثمان کے غلے کے اونٹ آئے، جتنے مدینے کے تاجر تھے بھاگ کے آئے کہ عثمان کے اونٹ آئے ہیں، ان سے خرید لو، موسم سختی کا ہے اور اس میں بہت فائدہ ہوگا. اور اس زمانے میں خرید و فروخت کا طریقہ یہ تھا کہ میرا اتنے کا آیا، کیا نفع دیتے ہو؟ یعنی آج ہم جھوٹ بولتے ہیں کہ اتنے کا آیا، نہیں، اس زمانے میں عرب لوگ آج بھی کتنا ہی بدتر کیوں نہ ہو جھوٹ نہیں بولتا. ہم معاشرتی طور پہ حکمران سے لے کر نیچے تک الاعیاذ باللہ ہر انسان جھوٹ بولتے ہوئے اسے شرم ہی نہیں آتی، حتیٰ کہ محراب و منبر پہ جھوٹ بولا جاتا ہے، اللہ کے دین کا نام لے کے جھوٹ بولا جاتا ہے. حضرت عثمان کے پاس تاجر آئے کہ عثمان جتنے کا لیا ہے ہم تمہیں دگنا دے دیتے ہیں. کہا میرے بارے میں نہیں ہے، کسی نے کچھ کہا، میں اتنا دے دیتا، اتنا دے دیتا. حضرت عثمان بالآخر کہنے لگے، یار میں نے بیچ دیا ہے. کہا کتنے میں بیچا ہے؟ کہا 70 گنا میں بیچا ہے. وہ کہنے لگے یہ ممکن ہی نہیں، ہم سب سے بڑے تاجر، ہم یہاں کے، ہمارے علاوہ کون ہے جو اتنا ریٹ لگا دیا جس نے؟ کہا تمہیں پتا ہے کہ مدینے میں اس وقت سختی ہے، لوگوں میں غلہ لوگوں کے پاس نہیں ہے، غرابہ فاقوں میں ہیں. تو عثمان نے اپنا سودا اپنے رب کو بیچ دیا، میرے رب نے وعدہ کیا ہے میں 70 گنا تمہیں عطا کروں گا. جن کا ایمان یہ ہو جاتا ہے، اور یقین مانیے، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ جب ہجرت کر کے مدینے بھی آئے تو راس کا ایک روپیہ بھی نہیں تھا، حالانکہ بہت بڑے تاجر تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی کا بھائی بنا دیا، اس نے کہا یہ آدھا مکان میرا اور آدھا آپ کا، اور میرے تمام اثاثوں میں سے آدھے آپ کے آدھے میرے، اور میری دو بیویاں ہیں، میں ایک کو طلاق دے دیتا ہوں، تم لٹے پھٹے آئے ہو تم اس سے شادی کر لینا. حضرت عبد الرحمن بھی بڑے خوددار تھے، کہنے لگے میرے بھائی مجھے بازار کا رستہ دے، بتا رزق مجھے اللہ دے دے گا. پھر بازار میں چلے گئے اور اللہ نے اتنا رزق دیا. جب سیدنا عبد الرحمن بن عوف فوت ہوئے، ان کی 4 بیویاں تھیں، بیوی کو 1/8 حصہ ملتا ہے، اگر زیادہ بھی ہوں تو 1/8 میں سے تقسیم ہوتا ہے، تو 2,2,00,000 دینار ایک بیوی کے ہاتھ آیا، اور 20 دینار 7.5 تولے سونا بنتا ہے. اربوں کے مالک تھے. یہ سب کچھ اللہ دیتا ہے،
جو اللہ دیتا ہے اس نے ہمارے اوپر اسلام کے اندر ایک فریضہ عائد کیا ہے جسے زکات کہتے ہیں. کہا جو بھی تم نے کمایا وہ تمہارا ہی ہے. اگر 40 ہیں تمہارے پاس 39 اپنے پاس رکھو ایک مجھے دے دو, اور جو مجھے دو گے یضاعفہ لہ میں تمہیں بڑھا کے واپس دے دوں گا. اور اگر آج ہم مختلف انشورنس کمپنیوں کے پاس اپنی اولادوں کی انشورنس کرواتے ہیں, میرے بھائیو جو شخص زکات دیتا ہے تمہارا رب تمہیں انشور کر دیتا ہے کہ تیرا رزق نہیں جائے گا. اگر رزق حلال کمایا ہے اور اس میں سے اللہ کا حق دیا ہے تو جب رب کو انشورنس کی رقم دے دو گے 40 میں سے ایک, تمہارا رب تمہیں انشور کر دے گا, تمہاری سیو کر دے گا کہ تم سے میں رزق نہیں چھینوں گا, اور اسے کبھی انشاءاللہ کمی نہیں آئے گی. تو میرے عزیز بھائیو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو سمجھ آئی کہ زبان سے, کوئی بھی اللہ نے زبان دی ہے تو اللہ زبان کی عبادت کر لی, اگر بدن دیا ہوا ہے تو بدن کی عبادت کر لی, لیکن اگر کسی کے پاس مال نہیں ہے تو میرے بھائیو اللہ اسے پابند نہیں بناتا. اللہ کسے پابند بناتا ہے؟ جسے اللہ نے عطا کیا ہے. اس لیے پابند بناتا ہے کہ اللہ کو ضرورت نہیں ہے, اللہ صرف تمہارے دلوں میں خیر خواہی اور معاشرے کے اندر محبت کو پیدا کرنا چاہتا ہے. جب صاحب اس کا لازمی نتیجہ ہے کہ غریب اس کے لیے دعا بھی کرے گا اور اس سے محبت بھی کرے گا. اللہ رب العزت ایسا معاشرہ تشکیل دینے کے لیے, آپ دیکھیں سیدنا معاذ بن جبل جب یمن فتح ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا کہ معاذ میں تمہیں وہاں گورنر بنا کے بھیجتا ہوں, لیکن ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں, تم جہاں جا رہے ہو نا وہ اہل کتاب ہیں, یعنی وہ پہلے سے پہلے نبیوں کو ماننے والے, کوئی ایسا کام نہ کرنا جس سے ان کے ذہن میں کوئی خلش آئے کہ اسلام ہمارے ساتھ کوئی ایسا بیہیویئر کر رہا ہے جو فطرت کے خلاف ہے. کہا آرام سے پیار کے ساتھ انہیں دعوت دینا کہ اللہ کو واحد مان لو اور محمد الرسول اللہ کو اپنا نبی تسلیم کر لو. کہا اگر وہ کر لیں, زبردستی نہیں کرنی, اگر وہ کر لیں تو پھر انہیں کہنا ہے کہ اللہ نے دن اور رات میں 5 نمازیں تم پہ فرض کی ہیں. جب وہ اس بات کو بھی تسلیم کر لیں تو انہیں کہنا اللہ نے تمہارے مالوں میں ایک غرباء کا حصہ مقرر کیا ہے, ان سے وہ حصہ لے کے غریبوں میں دے دینا, اپنے پاس نہ رکھنا. کہا جب یہ دونوں کام, تین کام کر لیں, یعنی کلمہ پڑھ لیں, نماز کو ادا کریں, اور یہ مالی عبادت اللہ کا حق ادا کر دیں, تو پھر ان کا خون اور ان کی عزت اور مال, اس کی حفاظت تمہاری ذمہ داری ہے. اسلامی حکومت پہ فریضہ عائد ہوتا ہے کہ جو شخص کلمہ طیبہ پڑھتا ہے, جو 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے, جو اللہ کا حق زکات دیتا ہے, نہ اس کے مال پہ جبر ہو سکتا ہے, نہ اس کی ذات پہ جبر ہو سکتا ہے, نہ اس کی عزت پہ جبر ہو سکتا ہے. تو میرے عزیز بھائیو اللہ رب العزت نے یہ مالیاتی نظام ایسا دنیا کو دیا ہے کہ اس سے بہتر نظام کوئی نہیں ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ دنیا میں ہمیشہ جو ساہوکار ہیں, جو اشتراکی نظام کے بنانے والے اور پھیلانے والے ہیں, ان کی ہمیشہ کوشش یہ ہے کہ کوئی بھی لوگ اس طرف نہ آئیں. اگر اس نظام میں آ جائیں گے تو پھر ان کی خباثت, ان کی سود خوری ختم ہو جائے گی. آپ دیکھیں یہ ملک
لا الہ الا اللہ کے نام پہ حاصل کیا ہے. اگر آپ اپنے بچے کو میڈیکل میں داخلہ لے کے دینا چاہتے ہیں نا, تو پرائیویٹ کالج میں کم از کم ایک سال کی 12 لاکھ روپے فیس ہے. اگر آپ اپنے بچے کو انجینئر بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بہت سے نمبر بھی چاہیے اور سال کی کم از کم 5 لاکھ روپیہ خرچہ ہے. اگر آپ کسی بھی, لیکن اگر آپ اس سودی نظام کے اندر جکڑنے کے لیے اکنامکس میں داخلہ لے کے دیتے ہو, نہ نمبروں کی پرواہ ہے نہ فیس کی پرواہ ہے. فیس میں بھی انہیں سبسڈی ملتی ہے, کتابیں بھی سستی ملتی ہیں اور ان کی تعلیم بھی سستی, تاکہ یہ لوگ ستون بن کے ہمارے نظام کو قائم رکھے. جبکہ اللہ رب العزت, جب کفار کے ساہوکاروں نے اس وقت نبی کریم کو کہا تھا انما البیع مثل الربا, یہ خرید و فروخت اور ربا کا نظام, سود کا نظام, یہ دونوں ایک ہی ہے. اس میں بھی انویسٹمنٹ ہوتی ہے, نفع لیا جاتا ہے, کاروبار میں بھی یہ ہوتا ہے. تو اللہ نے پھر ان بے وقوفوں سے بحث نہیں کی تھی, کہا تھا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, اللہ نے خرید و فروخت کو تو حلال کیا ہے, اس سود کو حرام کیا ہے. اور پھر اللہ نے اپنے اوپر لازم کر دیا ہے يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا, تم ایک سال میں کروڑوں اربوں سود لے لو یہ گھٹے گا. وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ, جو خیر خواہی کے ساتھ صدقہ دینے والا ہے اس کا رزق بڑھے گا. یہ اللہ نے اپنے اوپر فرض کر لیا ہے. آپ دیکھیں دنیا میں دو ادارے ہیں, ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف, پوری دنیا کے غریب ممالک کو قرضہ دے کے ان کا خون چوستے ہیں. اور آپ دیکھیں آج کل ہم بھی ان کی زد میں ہیں, خون چوستے ہیں ان کا. لیکن آج تک جس دن سے یہ بینک بنے اس وقت سے لے کر آج تک ایک سال بھی ایسا نہیں گزرا جس میں یہ نفع میں گئے ہوں. ہمیشہ نقصان میں جاتے ہیں, کیونکہ میرے رب کا وعدہ ہے. اس کے برعکس مسلمان حکمران اتنے بے غیرت ہیں, انہیں سمجھ نہیں آ رہی. کوریا جاپان کو سمجھ آ گئی, انہوں نے اسلامی بینکاری شراکت کا نظام قائم کر کے اپنی اکانومی کو اتنی بلندی پہ لے گئے کہ انہیں یہ یقین آ گیا کہ اسلام جو کہتا ہے وہ سچ ہے. ہمیں اس بات پہ یقین نہیں آ رہا, اور ہم کسی سے شراکت داری کر لیں تو وہ کہتا ہے لوٹ کے کھا جو اسے. حالانکہ جب دو شراکت دار آپس میں شراکت داری کرتے ہیں, ہم بھائی والی کہتے ہیں اسے, اور دونوں مخلص ہیں, ایک دوسرے کی خیر خواہی کرتے ہیں, تو ان میں تیسرا شراکت دار اللہ کہتا ہے میں ہوں. جب تک ان کی نیت ٹھیک رہے گی میں ان کے رزق میں برکت دیتا رہوں گا, جس دن دونوں میں ایک بد دیانت ہو جائے گا میں رزق چھین لوں گا. ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آ رہی. جنہوں نے سمجھی ان کی اکانومی کہاں جا رہی ہے, ہم سود کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, ہماری اکانومی زمین کی تہوں میں چلی گئی. روزانہ کی بنیاد پہ ہمارا رزق کم ہو رہا ہے العیاذ باللہ. تو میرے عزیز بھائیو, اللہ نے ہمیں کہا ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, میں نے تم پہ ربا کو حرام کیا ہے یہ گھٹے گا, میں صدقات کو برکت دی ہے, صدقات کے نظام کو اپنا لو. اس میں بظاہر نظر تو یہ آتا ہے کہ جب ہم 40 میں سے 1 دے دیں کم ہو جائے گا, لیکن مالک کہتا ہے یضاعفہ لہ, میں بڑھا کے تمہیں واپس دے دوں گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کس پہ کون زکات دے گا. تو جو معیار شریعت نے مقرر کیا تھا وہ دو تھے, ایک چاندی, اس زمانے میں 2 سکے رائج تھے, ایک درہم ایک دینار. درہم چاندی کا سکہ تھا اور دینار یہ سونے کا سکہ تھا. 20 دینار اگر ہوں تو اس پہ زکات لازم ہو جاتی ہے, 200 درہم ہوں تو اس پہ زکات لازم ہے. اس وقت 200 درہم اور
20 دینار اکول تھے، ان دونوں کا قیمت برابر تھی، لیکن اب سونا بہت شوٹ کر گیا، چاندی بہت پیچھے رہ گئی ہے، اس لیے اب معیار سونا ہوگا۔ 20 دینار سونا یہ 7.5 تولے وزن ہے، اس کی قیمت آج کے اعتبار سے بنتی ہے 5,25,000 روپے۔ اگر کسی شخص کے پاس اس کے ٹوٹل اثاثے جو نیٹ ہے اس کے پاس اگر 5,25,000 سے زائد ہیں تو اس پہ زکات ہوگی کہ وہ زکات ادا کرے گا، اگر اس سے کم ہے تو اس پہ زکات نہیں ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، ہم اپنے کاروبار میں، اپنے معاملات میں دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ایک تو دو فائدے ہوتے ہیں، ایک تو سال کے بعد جب اپنا مال گن لیا جاتا ہے پتہ چل جاتا ہے کہ کون کون سی چیز پڑی ہوئی ہے، اور پھر انسان وہ ٹال مال کو بیچنے کی کوشش کرتا ہے، اسے کم قیمت پہ گن کے اسے بیچتا ہے اور وہ بھی فائدہ مند ہو جاتا ہے، اور دوسری بات کہ اسے اپنا اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس وقت میں کس پوزیشن میں کھڑا ہوں، اور تیسرا جب وہ اللہ کا حق دیتا ہے تو آئندہ کے لیے اللہ اس کے مال کو پاک بھی کر دیتا ہے اور برکت بھی ڈال دیتا ہے۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ زکات کن کو دینی چاہیے؟ تو اللہ رب العزت نے 8 مدیں مقرر کی ہیں۔ وہ 8 مدوں کو بتانے سے پہلے یہ عرض کر دوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے آ کے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ عطا کیجئے۔ آپ نے فرمایا، نہ اس معاملے میں اللہ نے میری بات مانی ہے نہ مجھ سے پہلے کسی رسول کی، اللہ نے غرباء کی مدیں خود بیان کی ہیں، اگر تم ان میں آتے ہوگے تو تمہیں ضرور دوں گا، اگر نہیں آتے تو میں نہیں دوں گا۔ یہ بات ہمیں ایک سبق دیتی ہے کہ ہر مانگنے والے کو نہیں دے دینا چاہیے، اس نے نشے کے لیے لینا ہے یا وہ عیاشی کے لیے لیتا ہے، وہ پیشہ ور غداگر ہے اور وہ پیسے مانگ کے جا کے جوا کھیلتا ہے، یا وہ مزدوری کر کے کما سکتا ہے، نہیں کماتا، صرف مانگنے کا وتیرہ بنایا ہوا ہے، ہمیں یہ دیکھ کے دینا چاہیے حقدار کون ہے۔ تو حقدار کون لوگ ہیں؟ کہا، انما الصدقات للفقراء، تمہارے صدقات کا سب سے پہلے حقدار فقیر ہیں۔ فقیر کون ہے؟ کیا یہ جو گھروں میں مانگتے ہیں، مساجد کے دروازے پہ مانگتے ہیں؟ کہا، یہ فقیر نہیں ہے۔ پھر فقیر کون ہے؟ اللہ سورۃ بقرہ میں فرماتے ہیں، للفقراء، فقیر وہ ہیں، احصروا فی سبیل اللہ، جو اللہ کے رستے میں روک لیے گئے، جس طرح فلسطین کے مسلمان آج، کشمیر کے مسلمان آج، شام کے مسلمان آج، برما کے مسلمان آج، اور بے شمار ممالک میں جن مسلمانوں کو صرف اسلام کی وجہ سے اذیتیں دی جا رہی ہیں، فقراء میں سب سے پہلے ٹاپ پر وہ ہے، احصروا فی سبیل اللہ۔ دوسرے نمبر پہ، لا یستطیعون ضربا فی الارض، اپاہج ہے، اندھا ہے، ہاتھ نہیں ہے، پاؤں نہیں ہے، یا بیماری نے لاغر کر دیا ہے، زمین میں مارنے کی یعنی مزدوری کرنے کی طاقت نہیں رکھتے، فقراء میں دوسرے یہ ہیں، لا یستطیعون ضربا فی الارض، اور ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، بظاہر انہیں دیکھیں تو سفید پوش نظر آتے ہیں، مانگتے نہیں ہیں، خودداری کے ساتھ زندگی بسر کرتے ہیں، دیکھنے والا سمجھتا ہے یہ اچھے بھلے ہیں۔ یحسبہم الجاہل اغنیاء من التعفف، تعرفہم بسیماہم، ان کے چہروں کی پریشانی دیکھ کے پتا چلتا ہے کہ ان کو کوئی مسئلہ ہے۔ لا یسالون الناس الحافا، اگر کسی سے سوال بھی کرتے ہیں تو چمٹ کے نہیں کرتے، جو چمٹ جاتا ہے وہ گداگر تو ہو سکتا ہے، فقیر نہیں ہے۔ تو
اللہ رب العزت نے پہلا جن کو حقدار قرار دیا ہے وہ یہ فقیر ہیں۔ اور میرے پیارے بھائیوں، آج ہم میں سے ہر انسان یہ پوچھتا ہے کہ جب بھائی کو زکات دے سکتے ہیں، بہن کو دے سکتے ہیں، بھائی سب سے پہلے یہ حقدار ہیں۔ آپ کسی اور کو دیں گے آپ کو ایک اجر ملے گا، آپ اپنے گرے ہوئے بھائی کو کھڑا کر دیں گے آپ کو دو اجر ملیں گے۔ ایک رشتہ داری قرابت دار کو کھڑا کرنے کا اور دوسرا اللہ کا حق دینے کا۔ سب سے پہلے آپ اپنے عزیز و اقارب میں دیکھیں، اس کے بعد اپنے ملازموں میں دیکھیں، اس کے بعد اپنے اڑوس پڑوس میں دیکھیں، اس کے بعد اگلا مرحلہ ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ اٹیچ ہیں، ایک وہ ہیں جن کا خون کا رشتہ ہے ہمارے ساتھ، ایک وہ ہیں جن کا پڑوس کا رشتہ ہے ہمارے ساتھ، ایک وہ ہیں جن کا ملازمت کا رشتہ ہے ہمارے ساتھ۔ یہ تینوں لوگ سب سے پہلے حق رکھتے ہیں کہ ان میں دیکھیں فقیر اور مسکین کون ہے۔ اور دوسرا حقدار ہے مسکین۔ ہمارے ہاں یہ ہے کہ مسکین اسے کہتے ہیں جس کی ماں مر جائے، یہ بات نہیں ٹھیک۔ مسکین اس مزدور کو کہتے ہیں جو مزدوری کرتا ہے لیکن اسے اتنی اجرت نہیں ملتی کہ وہ اپنے گھر والوں کی کفالت اچھے طریقے سے کر سکے، یہ دوسرا شخص ہے جسے زکات دی جا سکتی ہے۔ تیسرا والعاملین، جو نظام زکات کے ساتھ منسلک ہیں یا اسلامی گورنمنٹ کے بیوروکریسی، اللہ کہتے ہیں زکات کی مد سے انہیں تنخواہ دی جا سکتی ہے۔ والمؤلفت القلوب، جو غیر مسلمان اپنے مذہب پہ قائم ہے اسے زکات نہیں دی جا سکتی، ہاں ایسا غیر مسلمان جس کا دل مائل ہو رہا ہے اسلام کی طرف، اور اگر ہم اس کی ہیلپ کریں گے تو وہ اسلام کی طرف آ جائے گا، ایسے انسان کو زکات دی جا سکتی ہے۔ وفی الرقاب، اللہ اکبر، گردن چھڑانا، اس زمانے میں تو زکات اور لونڈی کا کانسیپٹ تھا۔ آج اگر کوئی شخص ناجائز کسی مقدمے میں پھنسا ہوا ہے، ناجائز قید کاٹ رہا ہے، اگر ہم کوئی پیسے خرچ کر کے اس بے گناہ انسان کو اس قید سے نجات دے دیتے ہیں تو یہ زکات کی مد میں ہو سکتا ہے۔ والغارمین، مقروض آدمی، بینکرپٹ نہیں، کاروباری کرائسز آ گئے ہیں، یا کفالت بڑھی ہے، اس کے پاس اتنے نہیں تھے، سر پہ قرضہ چڑھ گیا، اس کا قرضہ اتارنا ہم پہ لازم ہے، وہ زکات کی مد سے۔ اور ایک والغارمین، چٹی پڑ جائے، آپ کسی مجلس میں بیٹھے ہیں، آپ منصف ہیں اور آپ فیصلہ کرتے ہیں اگر یہ پیسے نہیں دے گا میں دے دوں گا، یا یہ کام نہیں کرو گا میں کر دوں گا، آپ ضمانت دے دیتے ہیں۔ اب وہ بندہ نہیں دیتا تو اللہ نے کہا تو مسلمان ہے، وعدہ کر کے وعدہ خلافی نہ کرنا، تم اس جو وعدہ کیا ہے وہ دے دو، تیری مدد یہ ہے کہ تم لوگوں سے بھی زکات دے کے یہ چٹی دے سکتے ہو، اپنی زکات سے بھی یہ چٹی ادا کر سکتے ہو، لیکن جو وعدہ کر لیا ہے اسے پورا کرنا ہے۔ والغارمین، وفی سبیل اللہ، اللہ کے رستے میں، اللہ کے رستے میں جہاد بھی ہے، اللہ کے رستے میں اس کے کلمے کی بلندی کے لیے دین کی تعلیم بھی ہے، اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے قرآن و سنت کی تشہیر کے لیے تصنیف و تعلیف، جو بھی کام ہو سکتا ہے وہ اس مد میں بھی زکات دی جا سکتی ہے۔ وابن السبیل، اور ایسا مسافر جو دور کا سفر کرتا ہوا گیا، اس کے پاس اخراجات ختم ہو گئے، تو وہ بھی، اسے بھی زکات دی جا سکتی ہے۔ یہ آٹھ مدے ہیں، اللہ کہتے ہیں فریضۃ اللہ، اللہ نے تم پہ یہ فرض قرار دیا ہے۔ واللہ علیم حکیم، اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے، ان کو دینا ہے۔ اب میرے بھائیو، آج کے دور میں، اس جدید زمانے میں، ہم کاروبار مختلف طریقوں سے کرتے ہیں۔ اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ ایک ملک سے سودا خریدا، دوسرے میں آ کے بیچ دیا، فوراً ہی یا پیسے پاس ہوتے تھے یا مال پاس ہوتا تھا۔
اب ہمارا سلسلہ ایک سرکل چلتا ہے، چیز بناتے ہیں، بیچتے ہیں، بناتے ہیں، یہ سارا سال سلسلہ چلتا رہتا ہے، اس کی پیمنٹ آتی ہے، ہم لوگوں کی ان کو دیتے ہیں اور جو ہماری ہوتی ہے وہ لوگوں سے لیتے ہیں، اس لیے سال کے اندر ایک وقت مقرر کر لینا چاہیے، اس وقت اپنے کاروبار اپنے معاملات کا حساب کریں اور جو ہمارا کیپیٹل بنتا ہے اس پہ زکات دیں۔ کس پہ زکات دینی ہے اور کس پہ نہیں دینی، یہ بات وضاحت کر دوں۔ جو ہم پراپرٹی بناتے ہیں رہنے کے لیے، دکان کے لیے، فیکٹری کے لیے، اس پراپرٹی کے اوپر زکات نہیں ہوتی۔ اگر آپ ایکسٹرا پراپرٹی بھی بنا لیں کہ چلو میرے بچوں کے کام آئے گی، اس پہ بھی زکات نہیں ہوگی۔ ہاں اگر آپ نے وہ پراپرٹی رینٹ پہ دے دی جو ایکسٹرا ہے، تو اس وقت بیسک پراپرٹی کی قیمت پہ نہیں، اس کے کرائے پہ زکات ہوگی۔ آپ وہ کیپٹل گن لیں کہ سال کا کتنا مجھے کرایہ آتا ہے، اس کرائے کے اوپر آپ کو زکات دینا ہوگی۔ وہ کتنی ہے؟ 1000 میں 25 روپے، 100 میں 2.5 روپے، اور 1,00,000 میں 2,500 روپیہ۔ یہ ہاں اگر ایک پراپرٹی آپ خریدتے ہیں خرید و فروخت کے لیے، جس طرح آج کل زمینوں کا کاروبار بے شمار لوگ کرتے ہیں، ایسی صورت میں آپ کے پاس پلاٹ ہے، مکان ہے، فیکٹری ہے، زری زمین جو بھی ہے، لحاظ القیاس اس میں یہ لاگو ہوتا ہے، وآتوا حقہ یوم حصادی، جب بھی اپنی فصل کاٹو اس کا حق دو۔ یہ پراپرٹی اگر سال میں 2 دفعہ بکے یا 10 سال کے بعد بکے، آپ کو 1 مرتبہ اس کی زکات دینا ہوگی ٹوٹل کیپٹل پہ۔ اگر وہ 1 سال میں 2 دفعہ بھی بک گیا ہے، اللہ نے اس میں فائدہ دیا ہے، پھر اللہ کا حق دیں۔ اگر آپ کا ایک پراپرٹی رک جاتی ہے، 5 سال 10 سال نہیں بکتی، آپ ہر سال اس کی زکات نہیں دیں گے، جس وقت وہ بکے گی، جتنے کی بکے گی، اس وقت اس کو ٹوٹل رقم پہ آپ اخراجات نکال کے، جس طرح بروکری دیتے ہیں اور دوسرے اخراجات نکال کے، جو نیٹ پیمنٹ آپ کے پاس آئے گی اس پہ آپ نے زکات دینی ہے۔ ایک سوال بھی بھائی نے کیا تھا، تو میں امید کرتا ہوں یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے، جمہور علماء یہی کہتے ہیں۔ جو علماء یہ کہتے ہیں کہ ہر سال اس کی زکات، شاید وہ کاروبار سے واقف نہیں ہے۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، آج کل ایک ہیلا بڑا عجیب کیا جاتا ہے کہ لوگ اعتماد کر کے پارٹیوں کو مال دے دیتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں، اپنے مال میں سے نکال نکال کے پراپرٹیاں بناتے جاتے ہیں، جب گنتے ہیں کہتے ہیں جی میرے پاس تو راس ہے ہی نہیں، سارے پیسے تو لوگوں کے ہیں۔ یہ ایک ایسا دھوکہ ہے جو انسان اپنے ساتھ اور اللہ کے ساتھ کر رہا ہے کہ پراپرٹی بنا لی کہ پراپرٹی پہ زکات نہیں ہوگی، اور اپنے مال کو یہ سمجھا کہ یہ تو لوگوں کا ہے، میں کیوں دوں۔ تو سارا سال جو ہم اخراجات کر کے کھاتے ہیں، اپنی اولاد کو کھلاتے ہیں، کہ وہ کہاں سے آتا ہے؟ اس لیے اس کیپٹل پہ زکات ہمیں دینی چاہیے۔ اور ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کاروبار کرتا ہے، کچھ اس کے پاس مال بنا ہوا ہے، کچھ ایسا ہے جو مال بنا کے اس نے بیچا اور اس کے پیسے لوگوں سے لینے ہیں، اور کچھ ایسا مال ہے جو لوگوں سے لیا ہوا ہے وہ لوگوں کا دینا ہے۔ تو ایسی صورت میں یہ بات ذہن میں رکھیں، ہم نے پہلے اپنے پاس جو راب مال اور خام مال ہے دونوں کو گننا ہے، پھر ہم نے وہ کیپٹل اپنے پیسوں میں شامل کرنا ہے جو نقد ہمارے پاس پڑا ہوا ہے، تیسرا وہ شامل کرنا ہے جو ہم نے لوگوں سے لینا ہے۔ یہ چاروں رقم بن گئی، اب ہم نے اس پیسے کو نکال دینا ہے جو لوگوں کو دینا ہے۔ یہ نیٹ آپ کے پاس ہوگا اور اس پہ آپ کو زکات دینی ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، یہ وہ طریقہ ہے جو کاروباری حضرات کے لیے نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں آپ نے بیان کیا۔
اس میں ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ ہمیں کچھ پیسے 2 ماہ پہلے آئے ہیں اور کچھ 11 ماہ پہلے آئے ہیں. ہم نے ایک وقت سال میں مقرر کرنا ہے جب اس پہ حساب کر کے اور اپنے ٹوٹل کیپٹل جو ہماری ملکیت بنتے ہیں اس پہ زکات دینی ہے. اسی طرح میرے عزیز بھائیوں, کچھ لوگوں نے اپنے گھر میں اپنے پیسے کو محفوظ رکھنے کے لیے یا اپنے بچوں کے لیے سونا رکھا ہوتا ہے, تو اگر اس کے پاس بسکٹ ہے, یہ باہر کا بنا ہوا بسکٹ ہوتا ہے, اس کی قیمت سونے کی سب سے زیادہ ہوتی ہے. آج کا اس کا ریٹ ہے 71,700 روپیہ. اگر کسی کے پاس بسکٹ کی صورت میں سونا پڑا ہوا ہے تو ایک تولے پہ اسے 1,800 روپے زکات دینی ہے, جتنے تولے موجود ہوں. دوسرے نمبر پہ تزابی سونا ہوتا ہے, یہ ہمارے اپنے ملک میں جو ہمارے سونار ہیں, صراف ہیں, یہ اسے ڈھالتے ہیں, اس کی قیمت باہر کے سونے سے کم ہوتی ہے. اس کا آج کا ریٹ ہے 69,800 روپیہ. اس پہ 1,750 روپے فی تولہ زکات ہوگی. ایک ہم اپنے بچوں کے لیے اپنے لیے نیا زیور خریدتے ہیں, جو نیا زیور خریدا ہے اس کا آج کا ریٹ ہے 65,800 روپے. اس کی ایک تولے پہ زکات بنتی ہے 1,650 روپے. ایک وہ سونا ہے جو پرانا پڑا ہوا ہے, پرانا زیور پڑا ہوا ہے, اگر انہیں بیچنے کے لیے جائے تو آج اس کی قیمت لگتی ہے 58,500 روپے. تو جو پرانا زیور ہے اس کے ہم 1,475 روپے ایک تولے کی زکات دیں گے. تو یہ ایسا نصاب ہے جو اللہ رب العزت نے ہر مسلمان پہ فرض کیا ہوا ہے. اسی طرح اگر آپ آج کل ماشاءاللہ بہت سے لوگ جو ہیں یہ انہوں نے فارم بنائے ہوئے ہیں جس میں گائے, بھینس, بکریاں اور اونٹ بہت سی چیزیں پالتے ہیں. اگر کسی انسان کے پاس 5 اونٹ ہیں تو اس وقت اس پہ ایک بکری زکات ہوگی, اگر 10 ہیں تو 2 بکریاں ہوں گی, اگر گائے یا بھینسیں رکھی ہوئی ہیں تو 30 بھینسیں اگر ہوں گی, 29 بھی ہوں گے تو اس پہ زکات نہیں ہے. اگر 30 ہوں گی تو اس پہ 1 سال کا بچڑا یا مادہ بچڑی وہ دے گا, اور 30 کے بعد اگر 40 ہو جائیں گی تو پھر 2 سال کا دے گا. اسی طرح اگر بکریاں یا بھیڑیں رکھی ہوئی ہیں, 40 ہوں گی تو اس پہ 1 زکات ہے. تو اگر ہم کاشتکاری کرتے ہیں تو کاشتکاری میں یہ بات رکھیں, اللہ نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ, جب تمہاری فصل پک جائے تو اس وقت پہلے اللہ کا حق دو. کس پہ حق ہے؟ جس کے پاس کم از کم 20 من اناج ہوگا, اگر وہ پانی جو ہے بارش کا پانی لگتا ہے جس میں کوئی قیمت نہیں لگتی تو اسے 10 من میں سے 1 من اللہ کے رستے میں دینا ہوگا. آج کل ٹیوب ویل یا مختلف طریقوں سے پانی کھینچ کے لگاتے ہیں, تو ایسی صورت میں ہم جو ہوں گے اس میں 20 من میں 1 من اللہ کے رستے میں اسے دینا ہوگا. یہ میرے عزیز بھائیوں مالی عبادت میں اہم باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے. تو یہ بات ذہن میں رکھیں, جس طرح زبان کی عبادت ہم پہ فریضہ ہے کہ ہم نے کلمہ طیبہ پڑھنا ہے تو اسلام میں داخل ہونا ہے, جس طرح ہمارے بدن کی عبادت ہم پہ فریضہ ہے, اور جب تک ہم نماز نہیں پڑھیں گے, روزہ نہیں رکھیں گے, ہم اپنے دین کو قائم نہیں رکھ سکیں گے, اسی طرح یہ مال کی عبادت بھی اللہ نے مقرر کی ہے. لیکن یہاں یہ بات عرض کر دوں, ہم جب بھی نماز پڑھتے ہیں, جب نماز مکمل ہوتی ہے, تحیات میں بیٹھتے ہیں, اس وقت ہم اللہ سے ایک عہد کرتے ہیں, التحیات للہ والصلوات والطیبات, اے اللہ میری زبان کی عبادت, اے اللہ میری بدن کی عبادت, اے اللہ میری مال کی عبادت صرف تیرے لیے ہے.
اس میں یہ بات یاد رکھیں کہ کوئی بھی زبان کی عبادت ہے، مال کی عبادت ہے یا بدن کی عبادت ہے، دکھاوے کے لیے کبھی نہیں کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے اندر سب سے بڑا جو فتنہ آنے والا ہے وہ دجال کا فتنہ ہے، یعنی یہ قرب قیامت عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کا کلیش ہوگا جس میں اکثر لوگ کافر ہو جائیں گے العیاذ باللہ۔ اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ آپ نے فرمایا مجھے اس سے بڑے ایک فتنے کا ڈر ہے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا وہ شرک خفی ہے۔ عرض کیا یا رسول اللہ شرک خفی کسے کہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ایک بندہ عمل کر رہا ہے، نماز پڑھ رہا ہے فار ایگزامپل، اور نماز پڑھتے پڑھتے پہلے بالکل ٹھیک ہے، سوچ اس کی ٹھیک ہے، نیت اچھی ہے، نماز پڑھتے پڑھتے اسے احساس ہوتا ہے کچھ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، تو وہ صرف اس لیے اپنی نماز لمبی کر دیتا ہے کہ لوگ کہیں یہ بڑا اچھا آدمی ہے۔ کہا جس نے دکھلاوے کے لیے یہ کیا اس نے شرک کیا۔ اور یاد رکھیں میرے پیارے بھائیوں، سب سے پہلے جن تین لوگوں کو تین عظیم عمل کے سبب جہنم میں داخل کیا جائے گا، ان میں سب سے پہلے عالم دین ہوگا، قاری قرآن ہوگا۔ اللہ اس سے پوچھیں گے میں نے تجھے قرآن کا علم دیا، میں نے تجھے اپنی تعلیمات دی، کیا کیا؟ یہ کہے گا اے مالک میں صبح شام لوگوں میں تبلیغ کرتا رہا، میں لوگوں کو تیرا دین بتاتا رہا۔ اللہ کہیں گے کذب کا جھوٹ بول رہا ہے تو، تو نے تو اس لیے کہا کہ لوگ تجھے اپریشیٹ کریں، کہیں بہت اچھا عالم تھا، بہت اچھا قاری تھا، لوگوں نے تجھے سراہا، تو بڑا خوش ہوتا رہا، میرے لیے تو کچھ نہیں کیا۔ فرشتوں سے کہے گا اسے پکڑو گسیٹ کے جہنم میں پھینک دو۔ دوسرا سخی کو لایا جائے گا۔ آج ہم کسی کو کچھ دیتے ہیں تو تصویر لے کے اپلوڈ کر دیتے ہیں یا اخبارات میں لگوا دیتے ہیں، اللہ سے ڈرنا چاہیے ہمیں، یہ سب کچھ صرف اللہ کے لیے ہے۔ ہر نماز کی اتحیات میں اپنے رب سے عہد کرتے ہیں اتحیات للہ والصلوات والطیبات، اے اللہ میری زبان کی، بدن کی اور مال کی عبادت صرف تیرے لیے ہے، تو پھر یہ لوگوں کو دکھانا کیا ہوا؟ قیامت کے دن اللہ اس بندے کو اپنے عرش کا سایہ نصیب کریں گے جو اپنے دائیں ہاتھ سے دیتا ہے، اس کے بائیں ہاتھ کو پتا نہیں ہوتا کہ اس نے پاکٹ سے کیا نکال کے دیا ہے۔ تو اس لیے یہ اللہ کے لیے کریں۔ دوسرا شخص، اسے اللہ پوچھیں گے میں نے مال دیا، کیا کیا؟ وہ کہنے گے لگا میں نے تو صبح شام تیرے رستے میں خرچ کیا۔ اللہ اسے بھی کہیں گے کذب تا جھوٹ بولتا ہے، تو نے اس لیے کیا کہ لوگ تجھے کہیں تو سخی آدمی ہے، وہ لوگوں نے کہہ دیا مجھ سے کیا لینا۔ اور تیسرا وہ جس نے اپنی گردن کٹا دی، یہ میں اپنی فورسز کے جوانوں سے یہ التماس کروں گا، کیونکہ یہ حفاظت کے اندر یہ اپنی جان تک لڑاتے ہیں، لیکن انہیں یہ یاد رکھ لینا چاہیے، ان کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم مسلمانوں کے محافظ ہیں اور اللہ کے رستے میں اپنی جان دینے کے لیے نکلے ہیں، اس لیے نہیں کہ لوگ کہیں کہ فلاں بڑا جیدار آدمی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شہید کو کھڑا کیا جائے گا، تو نے کیا کیا؟ میں نے تمہیں زندگی دی، تجھے قوت دی، تیرے ہاتھوں میں قوت تھی، کیا کیا؟ وہ کہے گا اللہ تیرے رستے میں لڑتا ہوا، تیرے کلمے کو بلند کرتا ہوا شہید ہو گیا۔ اللہ کہیں گے کذب تا جھوٹ بولتا ہے، تو نے سب کچھ اس لیے کیا کہ لوگ کہیں بڑا جری آدمی تھا، بڑا جیدار آدمی تھا، وہ لوگوں نے کہہ دیا مجھ سے کیا لینا ہے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں، عبادت کوئی بھی ہے، وہ زبان کی ہے، وہ بدن کی ہے، وہ مال کی ہے، ہمیں صرف اپنے رب کے لیے کرنی چاہیے۔ تو اللہ ہمیں ایسی ہی توفیق عطا فرمائے۔ پانچ چیزوں سے پیارے نبی پناہ مانگا کرتے تھے۔ سب سے پہلی، علم انسان کے لیے اس کی بلندی، سر بلندی، اس کی بڑائی کی علامت ہے۔ نبی کریم دعا مانگتے تھے اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع، اے اللہ ایسے علم سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو مجھے نفع نہ دے، ومن قلب لا یخشع، ایسے دل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جس میں تیرا ڈر نہ ہو، ومن نفس لا تشبع، ایسی جسم سے تیری پناہ چاہتا ہوں جس کی بھوک ختم نہ ہو، ومن دعوت لا یستجاب لہا،
ایسی دعا سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو تیری بارگاہ میں قبول نہ ہو، اور ایسے عمل سے تیری پناہ چاہتا ہوں جو ریاکاری کی ضمن میں ہو۔ تو اس لیے میرے پیارے بھائیوں، یہ آج کی مجلس میں مالی عبادت جو ہم پہ فرض ہے، جس کا نام اللہ نے زکوٰۃ رکھا ہے، زکوٰۃ کا مطلب یہ ہے کہ اپنے مال کو پاک کرنا، اور یہ پاک مال سے ہی اللہ قبول کرتے ہیں۔ فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا الطیب، اللہ پاک ہے، پاک چیز کے علاوہ کوئی قبول نہیں کرتا۔ پہلی بات ہمیں یہ یاد رکھ لینی چاہیے کہ ہم رزق حلال کمائیں اور اس میں سے اللہ کا حق دیں، اور انشور ہو جائیں کہ تمہیں کبھی بھی تمہارے رزق میں انشاءاللہ کمی نہیں آئے گی۔ یہ ہمارے رب کا وعدہ ہے۔ اللہ ہمیں اپنے رب اور اپنے نبی کے وعدوں کو سچا ماننے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر اس کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں، اور غرباء کے حق کو فراموش نہ کریں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ۔